ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਬਰ ਹੋ ਗਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਉਦੀਨ ਦੇ ਨਾਮ ਕੋਈ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਦਾਦਾ ਕਾ ਬਖਸ਼ ਬਣ ਗਏ ਕੋਈ ਹਾਫਿਜ਼ ਦੀ ਅਕਲ ਕਰੀਮ ਬਣ ਗਈ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੋ ਮੁਸ਼ਕ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਨ ਬਣ ਗਏ ਕੋਈ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਰਾਮ ਹੁਸੈਨ آپ نے فرمایا اگے تو آپ کی مرضی ہو گیا جب میں رب کا نام لوا تو رب کا نام لے کے سنا تو میم کی دوں گی دھیان نہ لایا آپ کو دسنے ہزار بکریاں کا ریوڑ سی آپ نے فرمایا بجو پانچ سو کیوں لے جائے کوئی یاد نہ آپ بھی خوش سن کے بھی خوش ہوش چاہے جان لگے پھر پایا میں ان کی کیا کہوں فرمان لگے ایک بار یاد پھر آپ جان لگے پھر بہت پڑے تمہارا وہ بھی چل رہا بھائی جاتی کوئی تو پھر کری آپ اب ان کی تو سارا مان لے سارا لے کوئی یاد نہ ہے پھر اس نے عرب رنگ کی کہا بے ہوش ہو گئے پھر تو جان لگے پھر پکڑ گئے آپ نے فرمایا سارا مال تو دے دیں گے اللہ ہوں کی دوں ہوں کی جان دوں آپ کا جواب سنا میں ہوں کی جان دوں اللہ دوستوں اٹھ گیا بیٹھ گیا سو گیا جا گیا